مچھلی ہم نے پکڑی ہے۔ شکاری صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریا سے، امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیریا سے ہوں گے۔ آج پھر ہم دریا کے کنارے پر آئے ہیں مچھلی کا شکار کرنے کے لیے۔ تو ماشاءاللہ ہم نے ایک مچھلی پکڑ لی ہے، وہ ہم آپ کو دکھائیں گے کتنی بڑی ہم نے مچھلی پکڑی ہے۔ تو آپ سے ایک ہی گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیں، جو ایک گھنٹہ ساتھ ہوتا ہے اس کو دبا لیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جو ہم نے مچھلی پکڑی ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ والی مچھلی ہم نے پکڑی ہے۔ دیکھیں کتنی بڑی مچھلی ہم نے پکڑی ہے، ماشاءاللہ الحمدللہ، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ کو ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز ہمارے چینل کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ تو ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔